لوگ آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا جیسا کہنے اور بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اپنا جیسا بنانے کی کوشش کر رہے ہیں نعوذ باللہ، اور وہ نبی کو اپنا جیسا بنانے کا خیال بھی انسان میں کیسے آ سکتا ہے جن میں اور تم میں 27 درجے کا فرق ہے، 27 درجے کا فرق ہے۔ پہلے انسان مومن بنتا ہے، اس کے بعد وہ مقام کو بدلنے کے بعد، اس سے عروج کرنے کے بعد وہ ساحلے بنتا ہے۔ ساحلے پر وہ جب شہید کے مقام کو پہنچتا ہے تو اس کو شہید کہا جاتا ہے، شہید کے بعد اسے متقی کہا جاتا ہے۔ جب متقی کے مقام کو وہ پہنچتا ہے، جب اس سے آگے بڑھتا ہے اسے مجتہد کہا جاتا ہے، جب اجتہاد کے مقام سے آگے بڑھتا ہے تو اسے اوتاد کہا جاتا ہے، اوتاد کے مقام سے جب وہ آگے بڑھتا ہے اسے ابدال کہا جاتا ہے، ابدال کے مقام سے جب وہ آگے بڑھتا ہے اسے قطب کہا جاتا ہے، جب وہ اور آگے بڑھتا ہے تو اسے قطب الاقطاب کہا جاتا ہے، اس مقام سے جب وہ اور آگے بڑھتا ہے اسے فوز کا مقام ملتا ہے، فوز کے مقام سے جب وہ اور آگے بڑھتا ہے تو اسے غوث العظم کا مقام ملتا ہے، غوث العظم کے مقام سے جب وہ اور آگے بڑھتا ہے تابعی کا مقام اسے ملتا ہے، تابعی کے مقام سے جب اور آگے بڑھتا ہے صحابی کا مقام اسے ملتا ہے، صحابی کے مقام سے جب اور آگے بڑھتا ہے انصار کا مقام انصار کے مقام سے اور آگے بڑھتا ہے، مہاجر کا مقام سے ملتا ہے، ارے مہاجر کے مقام سے اور آگے جب بڑھ جاتا ہے، صدیق کا مقام سے ملتا ہے، صدیق کے مقام سے اور آگے بڑھ جاتا ہے، نبی کا مقام سے ملتا ہے، نبی کے بعد رسول کا مقام سے ملتا ہے، رسول کے بعد اول العظم پیغمبر رسول کا مقام سے ملتا ہے، اس کے بعد خلیل کا مقام سے ملتا ہے، خلیل کے مقام کے بعد خاتم النبی کا مقام سے ملتا ہے، اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے۔